السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ تو آج ہم آپ کو سیر کرواتے ہیں جی دابھے جی، جو کہ اب ویران ریلوے اسٹیشن اور ویران شہر ہے۔ یہ 1990 میں منی گجر خان کے طور پہ جانا جاتا تھا، کیونکہ یہاں ٹیکسٹائل مل میں تقریباً آدھا گجر خان یہاں کام کرتا تھا۔ تو ماشاء اللہ دابھے جی ہوا کرتا تھا، لیکن اب تو یہ دیکھیں بالکل ویران ایک اسٹیشن ہے ماشاء اللہ۔ اس کے اراؤنڈ یہ دیکھیں، یہ مال گاڑی ہمیں کراس کر رہی ہے۔ تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ کنویں وغیرہ کھود رہے ہیں، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے ان کا، کیا ہے جگہ جا کے یہ جو ہے نا۔ جن کراچی سے آپ نکلیں گے تو پھر دابھے جی اسٹیشن آ جاتا ہے۔ دابھے جی سے پھر آگے دیکھیں کس طرح یہ وسیع عریض میدان ہے۔ تو ماشاء اللہ خوبصورت ریلوے جرنی ہے۔ تو یہ دابھے جی ماشاء اللہ، یہاں آدھا گجر خان کام کیا کرتا تھا ٹیکسٹائل مل میں۔ تو اب تو یہ بالکل ویران ہے، کیونکہ وہ مل بند ہو چکی ہے سینٹر مل، تو پھر اس کی وجہ سے جو ہے نا یہ دور دور تک دیکھیں ماشاء اللہ کھلے وسیع میدان ہی میدان ہے۔ آبادی تو بہت زیادہ کم ہے، جو ہے وہ بھی ماشاء اللہ جھوپڑیوں وغیرہ میں ہوتی ہے۔ تو یہ اس کا خوبصورت پہاڑی سلسلہ کہیں آ جاتا ہے، کہیں بس پیرانی آ جاتی ہے، بس اسی طرح یہ سندھ کا ایریا ہے۔ تو روٹ تک یہ دیکھیں کبھی کا یہ گاؤں ہے یہاں کے۔